बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अनवर गाजी और आप दरस-ए-कुरान.com पर सीरत उन-नबी सीरीज़ देख रहे हैं। आज जिस हम मौजू पर गुफ्तगू करेंगे वो मुआशरे का सुलगता हुआ मौजू है। वो मौजू ये है कि आजकल बूढ़े वालिदैन के साथ बहुत बुरा और नाजेबा सलूक किया जा रहा है। कई नौजवानों ने बताया, कई लोगों ने बताया, कई वालिदैन ने बताया, मेरा ख़ुद हमने माशरे में देखा और मुख्तलिफ़ जगहों से शिकायत आती है कि नौजवान हर वक्त सोशल मीडिया में लगे रहते हैं, दोस्त अहबाब के साथ लगे रहते हैं, महफिलों में लगे रहते हैं, घंटों घंटों दोस्तों के साथ बैठकर गपशप करते रहते हैं, होटलिंग करते हैं, आवारा गर्दी करते हैं, सोशल मीडिया पर लगे रहते हैं, फेसबुक पर लगते थे, यूट्यूब पर लगे रहते हैं। माल के हिर्स और हवस में इस कदर खो गए हैं कि बूढ़े वालिदैन को पूछते नहीं हैं, उनसे बात तक नहीं करते। हम कमरे में कराहते रहते हैं लेकिन हमें आवाज़ नहीं देते। हमारे एक दोस्त रहते हैं डिफेंस में, उनके यहाँ जाना हुआ तो पता चला कि वो उसके एक बेटा और एक बेटी हैं। अब जो दोनों हैं दोनों यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं। सुबह यूनिवर्सिटी चले जाते हैं पढ़ने के लिए, माँ बाप पीछे अकेले रह जाते हैं। और वालिद जो है उसकी कंपनी थी एक और अब भी चल रही है, लेकिन कंपनी तो चलती है, घर पे आते हैं जब उनको ये सहारा होता है, ये ख्वाहिश होती है, उनकी तमन्ना होती है कि हम अपने बच्चों के साथ गपशप करें, अपने बच्चों के साथ बैठें, उनकी सुने, उनको सुनाएं। बच्चे एक तो लेट आते हैं और उसके बाद आते ही लैपटॉप पे लग जाते हैं, व्हाट्सएप पर लग जाते हैं, सोशल मीडिया पर लग जाते हैं। अगर वालिदैन बीमार हो जाएं तो वो उनको अस्पताल लेके नहीं जाते हैं, ड्राइवर ही लेके जाता है, ड्राइवर ही लेकर आता है, हर चीज़ ड्राइवर करे। लेकिन देखिए मुलाजिम होता है, जो बेटा होता है, जो औलाद होती है, उसका बैठना, उसका गुफ्तगू करना, इसका अंदाज ही और है, इसका फ़र्क बहुत ज़्यादा फ़र्क है इसका। तो उनकी ख्वाहिश होती है माँ बाप की कि हमारी औलाद हमारे सामने बैठे, मामलात हमसे शेयर करे, हम बीमार हो जाएं तो ख़ुद अपने माँ बाप को लेकर जाएं। ये नहीं है कि दूसरों के रहमो करम पर छोड़ दें। आप कह देते हैं आप पैसों का बंदोबस्त तो कर देता, पैसों का बंदोबस्त तो कोई भी कर देगा, लेकिन तसल्ली कौन देगा माँ बाप को? कंधा कौन पेश करेगा? उनकी दुखी बातों के साथ शामिल कौन हो गया? उनके दुख दर्द का दारू तो आप कर देंगे, दवा तो आप कर देंगे, लेकिन जो अल्फाज का मरहम है वो कैसे रखेंगे? आज मैं जब इस सीरत का इस पर मुताला कर रहा था तो मुझे हैरत अंगेज़ इस पर मालूमात हुई, वाक़यात नज़र आए। मैं सबसे पहले तो आपके सामने कुरान पाक की एक आयत सूरह बनी इसराइल के अंदर है, आयत नंबर 23 और 24। उसमें अल्लाह तबारक व तआला 22 और 23 में क्या हुक्म दिया है? वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा व कुल लहुमा क़ौलन करीमा वख़्फ़िज़ लहुमा जनाह ज़िल्लि मिनर रहमति व क़ुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। अल्लाहु अकबर। और तुम्हारे परवरदिगार ने यह हुक्म दिया है कि उसके सिवा किसी की इबादत ना करो, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो, और वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, हुस्न सलूक करो। और अगर वालिदैन में से कोई एक या दोनों तुम्हारे पास बुढ़ापे को पहुंच जाए तो उन्हें उफ तक न कहो, उनकी बात ना मानो, ये तो बहुत दूर की बात है। उनको झिड़कना, उनके साथ गुस्से से बात करना, ये तो बहुत दूर की बात है। यहाँ हुक्म दिया गया है कि अगर खिलाफ तबा कोई वो बात कह दे तो ये उफ जो कहते हो, उफ बाबा तुमने क्या कह दिया, उफ अम्मा ये काम नहीं, ये उफ तक ना कहो। और उन्हें झिड़को, और उन्हें न झिड़को बल्कि उनकी इज्जत के साथ, बल्कि उनके इज्जत के साथ बात किया करो और दुआ करते रहो, तुम्हारा रब खूब जानता है और तुम नहीं जानते। अल्लाहु अकबर। आज जब मैं ये आयत पढ़ता हूँ कि अल्लाह ने अपनी इबादत के साथ वालिदैन का जिक्र किया है कि मेरे सिवा किसी की इबादत ना करो और अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, और वो बुढ़ापे को पहुँच जाएं तो उनको उफ तक न कहो। आज घरों में देखें क्या मामलात हो रहे हैं, वालिदैन किस तरह वालिदैन को झिड़का जाता है और उनको
کس طرح ان کو ایک قسم کا ذلیل کیا جاتا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ہرگز نہیں ہونا چاہیے، اس پر سخت ترین وعیدیں آئی ہیں۔ میرے سامنے ایک حدیث ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، مسلم شریف کی ہے، کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول، میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری ماں۔ اس نے کہا پھر کون ہے؟ آپ نے فرمایا تیری ماں۔ اس نے کہا پھر کون ہے؟ آپ نے فرمایا تیری ماں۔ اس نے کہا پھر کون ہے؟ آپ نے فرمایا تیرا باپ۔ اللہ اکبر۔ ایک دوسری روایت کے مطابق آپ نے 2 بار ماں کا اور 2 بار باپ کا ذکر فرمایا۔ اور اب دیکھیں اس سے کیا معلوم ہوا کہ آج ہم دوستوں کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، دفتر کے جو باس ہوتے ہیں اس کے ساتھ اچھا معاملہ پیش کرتے ہیں، ساتھیوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتے ہیں، لیکن والدین کی ہم عزت نہیں کرتے، والدین کی ہم قدر نہیں کرتے۔ ایک اور حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی ناک خاک آلود ہو۔ یہ بات آپ نے 3 دفعہ فرمائی۔ لوگوں نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون یہ جملہ تو آپ نے فرمایا وہ شخص جس نے اپنے والدین کو بڑھاپے کی حالت میں پایا یا ان دونوں میں سے کسی ایک کو، پھر ان کی خدمت کر کے وہ جنت میں داخل نہ ہوا۔ اللہ اکبر۔ اس کے لیے ہلاکت کی دعا ہے کہ آپ نے اپنے ماں باپ کو بڑھاپے میں پایا، پھر ان کی خدمت کر کے آپ جنت کے حقدار نہیں بنے، جنت میں داخل ہونے والے نہیں بنے، تو کس قدر وہ ہے۔ ماں باپ کی نافرمانی جو ہے نا، بڑا اس کا وبال ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے تم پر حرام کی ہے ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی۔ ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرنا بالکل حرام اور ناجائز ہے، بلکہ اگر ماں باپ مر جائیں تو اس کے بعد بھی ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ہم کیا کریں، ان کے ساتھ ان کے لیے ایصال ثواب کرتے رہیں، ان کے لیے قرآن پڑھ پڑھ کر بخشتے رہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک نوجوان تھا، نزاع کی حالت میں تھا، آخری لمحات تھے، اس کی جان نہیں نکل رہی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، کہا کہ اس کی ماں کو بلاؤ۔ ماں کو بلایا گیا تو کہا، رسول اللہ نے فرمایا کہ اس کو معاف کر دے ورنہ اس کی جان نہیں نکلے گی۔ اس نے کہا کہ اس نے مجھے بہت تنگ کیا ہے، مجھے بہت تکلیف دی ہے، میں ہرگز اس کو معاف نہیں کروں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نے معاف نہ کیا تو لکڑیاں جمع کی جائیں گی اور اس میں اس کو جلایا جائے گا، پھر اس کی جان نکلے گی۔ ماں آخر ماں تھی، ان کا معاف کر دیا، معاف کیا تو اس کی جان نکل گئی۔ ماں باپ واحد ایسے چیز ہیں کہ اگر کوئی ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہے، ماں باپ کو تکلیف دیتا ہے، ماں باپ کو اذیت پہنچاتا ہے، ماں باپ کو رسوا کرتا ہے، تو اس کا بدلہ دنیا میں بھی اس کو مل جاتا ہے۔ وہ ذلیل و رسوا اللہ تعالیٰ اس کو کر دیتے ہیں۔ جو شخص ماں باپ کی خدمت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ماں باپ کے بدلے ماں باپ کی دعاؤں سے بہت کچھ دیتے ہیں۔ وہ خوشحال ہوتا ہے، عزت اس کی ہوتی ہے، اس کو سکون والی زندگی اس کی ہوتی ہے۔ اور دوسری انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ مجھے جس نے پالا پوسا بڑا کیا، اگر میں نے ماں باپ کو اچھا صلہ نہ دیا تو کل میری اولاد بھی میرے ساتھ یہ کرے گی۔ یہ دنیا مکافات عمل ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ تو اس لیے جن کے ماں باپ زندہ ہیں، حیات ہیں، وہ ماں باپ کی قدر کریں، ماں باپ کی عزت کریں، ماں باپ کا احترام کریں، ماں باپ کی نافرمانی نہ کریں۔ بہت سارا آج جو معاشرے، امریکہ یورپ کو چھوڑو، امریکہ یورپ کی تہذیب یہ ہے کہ جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں کہ وہ چھوڑ کے آ جاتے ہیں اولڈ ہوم میں۔ وہاں پر 18 سال کا ہو گیا نوجوان بچہ یا بچی، وہ والدین کی اس سے نکل جاتا ہے، وہ اسٹیٹ کی اس میں آ جاتا ہے، وہ جہاں چاہیں جائے، ان کو کوئی روک نہیں سکتا۔ لیکن ہم مسلمانوں کی یہ تہذیب اور ثقافت نہیں ہے، ہم مسلمانوں کو یہ تعلیم نہیں دی گئی ہے۔ جیسے
امریکہ یورپ کی جو تہذیب ثقافت ہے وہ پاکستان میں آ گئی، ڈراموں کے ذریعے، فلموں کے ذریعے، یہ سوشل میڈیا کے ذریعے آج مسلم معاشروں میں بھی وہ ہونے لگا ہے جو امریکہ یورپ کے اندر ہو رہا ہے۔ مغربی تہذیب و ثقافت نے ہمارے اخلاقیات، ہمارے نوجوانوں کی اخلاقیات کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ امریکی یورپی تہذیب و ثقافت سے باہر نکلیں، ان کو نہ اپنائیں، ان کو نہ دیکھیں، بلکہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے، جو شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے، جو قرآن نے ہمیں حکم دیا ہے، ہم مسلمان ہیں، ہم ایک اللہ، ایک نبی، ایک رسول کو ماننے والا ہے، تو ہماری پوری ایک تہذیب ہے، ایک ثقافت ہے، ایک انداز زندگی ہے، تو ہم نے ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنانا ہے۔ اللہ کے نبی نے ماں باپ کے لیے جو احکام بیان کیے ہیں آپ نے اس پر عمل کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ ماں باپ کی خوب خدمت کی جائے، ماں باپ کی نافرمانی نہ کی جائے، ایسی بات بھی ماں باپ کے سامنے نہ کی جائے جو ان کی طبیعت پر ناگوار گزر رہی ہو۔ تو نوجوانوں، آج سے آپ نے اپنے ماں باپ کو خوش کرنا ہے، ماں باپ کی خدمت کرنی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی قدر دانی کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ www.darsequran.com